सबसे पहले रुक करते हैं आपको आगाह करे कराची से, जहां पे आरिफ सोनी की रिपोर्ट के मुताबिक रमजान मुबारक में पावर प्लस न्यूज चैनल पर खसूसी रमजान ट्रांसमिशन रमजान करीम आरिफ सोनी के साथ, जिसमें खसूसी तौर पे मुमताज स्कॉलर मुफ्ती मोहम्मद आमिर आरिफ सोनी के साथ रोज़ा और ज़कात के मसाइल के बारे में सवालों के जवाब देंगे और रमज़ान के हवाले से खसूसी बयान फरमाएंगे, जिसमें कुरान और सुन्नत की रोशनी में मुफ्ती मोहम्मद आमिर इसका जवाब देंगे। इस वक्त आरिफ सोनी जलानी मस्जिद गार्डन में मुफ्ती मोहम्मद आमिर के साथ मौजूद हैं। तो नाज़रीन, आप भी मुलाहिज़ा फरमाइए। मौजूद है जामा मस्जिद जलानी में, और आज अल्हम्दुलिल्लाह आज 8वां रोज़ा है, 8 रमज़ानुल मुबारक है, रहमतों का अशरा जारी व सारी है। और आपको मालूम है कि हमारे साथ जो मौजूद होते हैं अल्लामा मुफ्ती आमिर साहब, जो अक्सर जो है सवालों को जवाब देते हैं। और माशाल्लाह आपको पता है कि अगर आप हमारा ये इनके साथ बयान भी बड़ा अच्छा होता है इनका, और यही कहते हैं कि अगर किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर कोई हदीस अगर उसको आगे पहुँचाए तो अल्लाह ताला उसके चेहरे को तरोताज़ा रखता है। हमारी भी आपसे यही कि हमारे जो लिंक है उसको लाइक करें और शेयर करें, और उसको जब शेयर करोगे तो इंशाल्लाह इसका सवाब भी आपको ज़रूर पहुँचेगा। आज हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, सवाल जवाब का सिलसिला जारी है। मोहम्मद इमरान कराची सुरजानी टाउन से हमारे साथ मौजूद हैं। जी इमरान साहब, क्या सवाल करना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि रमज़ान की जो ट्रांसमिशन चल रही है आरिफ सोनी के साथ, वो बहुत माशाल्लाह बेहतरीन चल रही है। मुझे इसमें एक सवाल करना था कि बच्चों को रोज़ा रखवाने की सही उम्र क्या है, और ये जो छोटे बच्चों की रोज़ा खुशाई करते हैं, कम उम्री में उनको रोज़ा रखवाया जाता है, क्या ये दुरुस्त अमल है? जी देखा, मोहम्मद इमरान ने सवाल किया बच्चों की रोज़ा कुशाई के बारे में, जो आजकल जो रोज़ा कुशाई करते हैं। और उन्होंने ये भी पूछा कि रोज़ा बच्चों की जो उम्र होती है वो किस उम्र में फ़र्ज़ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये बयान करता हूँ कि रोज़ा कब बच्चों को रखवाना चाहिए। इस हवाले से अगर बच्चे की उम्र 7 साल की हो जाए तो जैसे हुक्म है कि उसको नमाज़ पढ़ने का कहा जाए और नमाज़ पढ़ने की आदत बनाई जाए, इसी तरह 7 साल की उम्र में बच्चे को रोज़ा रखवाने की आदत बनाई जाए। और जिस तरह नमाज के बारे में है कि 10 साल की उम्र में अगर वो नमाज नहीं पढ़ता तो हल्की मार मार के भी उससे नमाज़ पढ़वाई जाए, इसी तरह रोज़े के बारे में ये हुक्म है कि 10 साल की उम्र में उसको रोज़ा भी रखवाया जाए, अगर ना मारे तो हल्की मार मारा भी जाए। लेकिन फ़र्ज़ रोज़ा कब होगा? वो तब होगा कि जिस वक्त वो बालिग होगा, बुलूगत के बाद उस पर रोज़ा रखना फ़र्ज़ होगा। अब अगर वो नहीं रखेगा तो शरीयत की रूह से वो बहुत ज़्यादा गुनाहगार होगा। यानी कि बुलूगत 18 साल की उम्र, बलूगत की उम्र जो है वो मुख्तलिफ है। लड़की की उम्र 9 साल के बाद 13 साल की उम्र में बलूगत होती है, और लड़का 15 साल की उम्र में होता है। तो इसके अलावा अगर इससे पहले भी बालिग हो जाएं, बलूगत की निशानियां पाई जाएं, तो फिर वो बालिग ही समझा जाएगा। और रोज़ा कुशाई के बारे में ये है कि रोज़ा जो है वो जैसे 2 साल या 3 साल के बच्चों को रोज़ा रखवा देते हैं, तो मेरा मशवरा ये है कि 2 साल 3 साल के बच्चों को रोज़ा ना रखवाया जाए, क्योंकि अभी उनकी उम्र नहीं है रोज़ा रखने की। हाँ, जब आपका बच्चा 7 साल का हो जाए तो फिर आप उसको रोज़ा रखवाएं और फिर उसकी रोज़ा कुशाई भी करें। अगर शरई तकाज़ों के मुताबिक अगर रोज़ा कुशाई अगर आप करते हैं तो उसमें कोई मुज़ायका नहीं है, अगर आप उसकी रोज़ा कुशाई कर सकते हैं जब तक कि वहाँ कोई और गैर शरई हरकत ना हो। तो बहरहाल रोज़ा कुशाई 7 साल की उम्र की बच्चा पहुँच जाए तो तब करवाई जाए, या 10 साल की उम्र में हो तो तब करवाई जाए। 7 साल से पहले मेरा मशवरा ये है कि बच्चों को रोज़ा न रखवाया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा उन्हें कमज़ोरी या वीकनेस ना हो जाए। जैसे वो हमने एक कवाली एक बड़ी मशहूर थी, बच्चा 7 साल की उम्र जो रोज़ा रखता है फिर वो बेहोश हो जाता है, तो वो मतलब उसके अंदर कोई हकीकत है कि मतलब वो वाक़या जो था सही था? 7 साल की उम्र में लोगों ने मेरे ख्याल से इसके हिसाब से शायद रखना शुरू कर दिया रोज़ा। देखें, ये जो असल में 7 साल की उम्र में बच्चों को रोज़ा रखवाया जाए, यानी ये इसलिए है कि ताकि बच्चों की आदत बने। अगर आप ये समझते हैं कि 7 साल की उम्र में बच्चा रोज़ा रख रहा है या 8 साल की उम्र में रख रहा है और उसमें वीकनेस इतनी आ रही है कि वो गिर पड़ता है, तो फिर उसको न रखवाया जाए। फ़र्ज़ उस पर बलूगत के बाद ही होगा रोज़ा। उससे पहले जितना भी प्रोसेस शरीयत बयान कर रही है वो इसलिए कर रही है कि ताकि इसे आदत बने और फ़र्ज़ होने के बाद ये छोड़ ना दे। या बड़ा अच्छा माशाल्लाह आपने बताया। अब ये की तरह जो आज का जो बड़ा खुलासा बड़ा अच्छा बताया जो आपने जो पड़ोसी जी, के आज बारे में। आज था कि बीमार की मिजाज पुरसी करना ये कितनी बरकत वाली बात है और उसमें कितना अजर है, हमारे लोगों को पता नहीं होता।
ہم شاید سمجھتے ہیں کہ نیکیاں صرف اور صرف نماز پڑھنے، حج کرنے، زکوٰۃ دینے میں ہی نیکیاں ہیں. نیکیاں اس کے علاوہ بھی بہت سارے کام ہیں جن میں ہم کروڑوں نیکیاں کما سکتے ہیں. تو اس میں سے ایک موضوع آج میں نے رکھا تھا، بیمار کی مزاج پرسی کرنے میں کتنا ثواب ہے. اس پر گفتگو تھی. اگر آپ سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ذہن ملے گا کہ ہمیں بھی بیماروں کی مزاج پرسی کرنی چاہیے. جی بہت بہت شکریہ. اور ماشاءاللہ پاور پلس کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے جو پاور پلس کے ناظرین کے لیے؟ جی میں بالخصوص آپ سے میری ملاقات ہے عارف سونی صاحب، آپ کا تو میں شکر گزار ہوں کہ آپ پچھلے رمضان میں بھی آپ اس سسٹم کو لے کے چلے، اس دفعہ بھی آپ چل رہے ہیں. اللہ آپ کو برکتیں دے. اور بالخصوص یہ جو پاور پلس کے جو عبدالغفار حاجی عبدالغفار صاحب ہیں جو اس کے ہیڈ ہیں، میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ جو یہ دین کا کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے، آپ کو لمبی عمر عطا فرمائے. کبھی اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ملاقات بھی کریں گے. جی ضرور. بہت بہت شکریہ جی. ناظرین ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. سالوں بیت جاتے ہیں ہمارے قریبی رشتے داروں میں سے، ہمارے پڑوسیوں میں سے سالوں بیت جاتے ہیں. وہ بیچارہ یا تو فالج کا مریض ہوتا ہے یا اور کسی دوسری مرض میں مبتلا ہوتا ہے، لیکن ہم گوارا نہیں کرتے کہ اس کے گھر پہ جا کے اس کے لیے اس کی مزاج پرسی کر سکیں، اس کی بیمار پرسی کر سکیں. میں آپ کی خدمت میں رمضان کے تعلق سے عرض کرتا ہوں، یہ بڑے بابرکت لمحات ہیں اور ان میں نوافل کا ثواب عام دنوں کے مقابلے میں فرض کے برابر ملتا ہے. حضرت مولا علی سے روایت میں فرماتے ہیں، پیارے آقا کو میں فرماتے ہیں، وہ سنا جب بھی کوئی مسلمان کسی مسلمان کی عادت کے لیے جاتا ہے، اس کی بیمار پرسی کے لیے جاتا ہے، اللہ صلی علیہ سبعون الف ملائکۃ حتی یمسیہ، شام تک 70,000 فرشتے اس کی بخشش کی دعائیں مانگتے ہیں. اور میرے نبی نے فرمایا اگر وہ شام کے وقت جائے، اگر شام کے وقت عیادت کے لیے جائے، اللہ صلی علیہ سبعون الف ملائکۃ حتی یصبح، اگر میرا کوئی غلام شام کے وقت کسی بیمار پرسی کے لیے جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کی مغفرت کی دعائیں مانگتے ہیں. آج ہم مسجد امام صاحب ہوں، مؤذن صاحب ہوں، کوئی اسلامی بھائی ہو، کوئی دیندار ہو، کوئی بزرگ ہو، کوئی دین خواہ ہو، ہم ان کے پاس جاتے ہیں، حضور دعا فرمائیں، بیٹا بیمار ہے، حضور دعا فرمائیں کاروبار میں لاس ہو گیا ہے، حضور دعا فرمائیں 6 سال بیٹیاں گھر پہ غیر شادی شدہ ہیں، حضور دعا فرمائیں کل اس کے نیچے ڈوبا ہوں. ہم کیوں جاتے ہیں؟ ہمیں امید ہوتی ہے کہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، ان کی دعاؤں میں رب نے اثر رکھا ہے. بیمار پرسی کرنے والے کے لیے اتنا بڑا انعام ہے کہ رب کے بندے نہیں، رب کے فرشتے جو گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، جس کے اندر گناہ کی حرکت ہی نہیں رکھی رب نے، وہ 70,000 فرشتے جب ایک مریض کی عیادت کرنے والے کے لیے استغفار کریں، بخشش کی دعا مانگیں، رب اس کی بخشش کیوں نہیں فرمائے گا؟ اس لیے آپ اندازہ لگائیں، صرف یہ نہیں ہے کہ روزہ رکھنا، نماز پڑھنا یہی دین ہے، زکات دینا، صدقات دینا یہی دین ہے، مسجد میں آنا، مدنی قافلوں میں سفر کرنا یہی دین ہے. نہیں، اس کے علاوہ بھی ایک مسلمان کے لیے اتنے آپشن موجود ہیں کہ وہ کئی کام جو ہم روزانہ معمول کے مطابق بعض زندگی میں کرتے بھی ہیں، اچھی نیکیاں کر کے ہم اپنے نامۂ اعمال میں بہت ساری نیکیاں کما کرتے ہیں. اب یہ چیز پا کے معظم الحسن کی چیز سے حضرت انس فرماتے ہیں، عن انس رضی اللہ تعالیٰ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من توضأ فأحسن الوضوء وأعاد أخاه المسلم محتسبا بوعد من جهنم مسيرة 60 من عاد ميتا نادى مناد من السماء ابقى وابتعاث من شاء واتبوأت من الجنة منزلا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا جس نے کسی مریض کی عیادت کی تو ایک منادی ندا دیتا ہے، ابقى، اے عیادت کرنے والے تو اچھا ہے، وابتعاث من شاء، اور تیرا یہ چل کے جانا بھی بڑا اچھا ہے، واتبوأت من الجنة منزلا، اور تم نے جنت میں اپنی ایک منزل کو پا دیا ہے. اور مریض کے پاس جا کر کرنا کیا ہے اس حوالے سے بھی نبی سے پاک سنیں.
حضرت ابن عباس فرماتے ہیں عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ میرے نبی کے فرمین بھی میٹھے ہیں نا، تو اس کو میٹھے انداز میں سمجھیں تاکہ اور بھی ہمیں مزہ آئے. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما من مسلم يرد مسلما فيقول 7 مرات اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيه الا شفي الا ان يكون قد حضر اجله. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا جو بھی مسلمان کسی مسلمان کی عیادت کے لیے جائے فیقول 7 مرات 7 دفعہ یہ الفاظ کہے. کون سے 7 دفعہ یہ الفاظ کہے؟ وہ الفاظ یہ ہیں اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. یہ الفاظ 7 دفعہ کہے الا شفیہ اس مریض کو رب شفا دے دیتا ہے. الا ان یکون قد حضر اجلہ اگر اس کا وقت وصال نہیں آیا. یہ 7 الفاظ کہے، یہ الفاظ 7 دفعہ کہے. اگر اس کا وقت وصال نہیں ہے تو اللہ اس مریض کو شفا عطا فرمائے گا. الفاظ میں یاد رکھیں اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. یہ الفاظ 7 دفعہ کہے جائیں، اللہ اس مریض کو شفا عطا فرمائے گا. نیت کریں گے انشاءاللہ. ہمارے جتنے بھی علماء ہیں، ہمارے دوست احباب ہیں جو بیمار ہیں، ان کی بیمار پرسی کرنے جائیں گے اور اچھی نیتوں کے ساتھ جائیں گے اور یقیناً یہ جو ثواب ہے